حي على الفلاح. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. صدق الله العظيم. محترم سامعین کرام، ابھی آپ لوگوں کے سامنے سورہ بنی اسرائیل جو سورہ نمبر 17 ہے، 15 پارے میں ہیں، اس کی 5 آیات کی تلاوت کی گئی ہیں، آیت نمبر 80 سے لے کر کے 85 تک. آج انشاءاللہ ہم غزوہ خیبر کے بعد جو ہے سیرت النبی کا جو ہے آغاز کریں گے. آپ جانتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت کر کے آئے، 13 سال تک مکے میں دعوت کا کام کیے اور لوگوں کا جو ہے اچھا رسپانس نہیں آیا، اور بالآخر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ کو خیر باد کہہ کر کے مدینہ آنا پڑا. اور مدینہ میں بھی وہ لوگ جب دیکھے کہ مسلمانوں کو بہت کامیابی مل رہی ہے اور ان کو لگا کہ یہ بعد میں چل کر کے مصیبت بن جائیں گے، تو پھر وہ چڑھ دوڑے اور کبھی بدر میں آئے، کبھی احد میں آئے، کبھی خندق میں آئے. آپ جانتے ہیں 2 ہجری میں جو ہے بدر میں آئے 1000 کا لاؤ لشکر لے کر کے، لیکن اس میں جو ہے بہت فاسٹ شکست ہوئی ان کی، کہ 70 ان کے مارے گئے، 70 ان کے جو ہے قیدی بنے، بقیہ جان بچا کر کے بھاگنے پہ مجبور ہوئے. پھر اس کے بعد جو ہے 3 ہجری میں جو ہے آپ جانتے ہیں خندق پیش آیا، اس میں مسلمانوں کی کچھ غلطی کی وجہ سے برابری کا معاملہ ہو گیا، کہ جیت تو واقعی میں مسلمانوں کی ہی ہوئی لیکن زخم جو ہے مسلمانوں کے زیادہ لگے، 70 ان کے شہید ہوئے اور 20-25 کے قریب ان کے جو ہے مارے گئے. پھر وہ لوگ ایک عظیم پلاننگ کے تحت جو خندق میں آئے 10,000 کا لشکر لے کر، یہود بنو غطفان اور قریش تینوں جو ہے مل کر کے آئے اور سوچے کہ اس بار تو ہے معاملہ کو صاف کر دینا، لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم کسی طرح خندق کھود کر کے ڈیفنس کر لیے اور 1-2 مہینے کے محاصرے کے باوجود وہ لوگ ناکام و نامراد گئے. اس کے بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ناؤ ٹیبل ہیز ٹرن. آج تک وہ ہم پہ چڑھ دوڑتے تھے اور ہم اپنے آپ کو کسی طرح بچاؤ کرتے تھے، اب سے ہم ان پر جو ہے چڑھائی کریں گے اور ان کو ڈیفنس کرنا پڑے گا. کیونکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ٹارگیٹ تھا کہ ایک عارضی ٹارگیٹ تھا کہ مکہ کو، خانہ کعبہ کو جو ہے، بیت اللہ جو ہے اس کو بتوں کی گندگی سے پاک کرنا، کیونکہ توحید کا مرکز تھا، اس کو بتوں کا اڈہ میں تبدیل کر دیا گیا تھا، اور پھر پورے روئے زمین پر اللہ کے دین کو غالب کرنا. تو اس لحاظ سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے ہی جو ہے اپنا مشن بتا دیا کہ ہم جو ہے مدینہ میں جو آئے ہیں تو کھجوروں کی چھاؤں میں آرام کرنے کے لیے نہیں آئے، مشن کے تحت آئے ہیں
اور جیسے جیسے ہمیں طاقت ملے گی تو ہم جو ہے ان پر اٹیک کریں گے۔ تو لہٰذا آپ جانتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب دیکھا کہ ہم جو صحابہ کرام کے ساتھ جو ہے طواف کر رہے ہیں، عمرہ کر رہے ہیں، تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا چلو جس کو چلنا۔ تو 1400 کے قریب لوگوں کو ہمت ہوئی تو وہ لوگ گئے، اور پھر حدیبیہ کے مقام پہ ان لوگوں نے روک دیا، اور جس کی وجہ سے جو ہے صلح ہوئی، جس کو صلح حدیبیہ کہتے ہیں۔ پھر اس کے بعد جو ہے آپ جانتے ہیں کہ صلح حدیبیہ کے بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنی دعوت کو اب انٹرنیشنل فیس کا آغاز تھی۔ ابھی تک جزیرہ نما عربی میں جو ہے استحکام بخش رہے تھے، لیکن صلح حدیبیہ کے بعد جب قریش سے صلح ہو گئے تب محمد صلی اللہ علیہ وسلم بڑے بڑے بادشاہوں کو لیٹر لکھنا شروع کیے۔ اسی کے نتیجے میں غزوہ موتہ ہو گیا جو میں آپ کو تفصیل سے بتا چکا ہوں۔ اب پھر جب صلح حدیبیہ میں قریش سے جو معاملہ صحیح ہو گیا، پھر غزوہ موتہ بھی ہو گیا، تو اس کے بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے یہود کے بارے میں نوٹس لیے اور خیبر میں اس کی جڑ کاٹ کے رکھ دی۔ اب یہاں سے جو ہے جب صلح حدیبیہ میں جو 6 ہجری میں صلح ہوئی تھی، تو اس میں تو ایک پہلی شرط یہ تھی کہ 10 سال کے لیے سیز فائر ہوگا، نو وار پہ، کہ ہم لوگ 10 سال کے لیے آپس میں جنگ نہیں کریں گے اور اس کے بعد دیکھا جائے گا 10 سال کے بعد۔ تو اب اگر فتح مکہ جو ہے فتح ہونے کا کوئی چانس تھا تو وہ 16 ہجری میں تھا، تو یہ 8 ہجری میں کیسے ہو گیا؟ ایک سوال ہے، کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے اس صلح کا لحاظ نہیں کیا اور طاقت ملتے ہی اٹیک کر دیے؟ تو بچوں کا یہ سوال جو پریشان کرتا ہے، تو اس کے جو ہے آپ ریزن سمجھ لیجئے، یہیں سے آگے آج ہم بڑھیں گے، بلکہ اس سے آگے جو ہے یہ تو سمجھے کہ فتح مکہ جو ہے یہ 8 ہجری میں ہوئی ہے، اس سے پہلے جو ہے صلح حدیبیہ ہی میں جو معاملہ یہ تھا کہ صحابہ کرام عمرہ کی نیت سے گئے تھے، تو ان میں ایک شرط تو یہ تھی کہ 10 سال کے لیے ہم لوگ آپس میں جنگ بندی کا اعلان کرتے ہیں، نمبر 2 اس سال آپ کو عمرہ کرنے نہیں دیں گے، آپ کو بنا عمرہ کے واپس جانا ہوگا، اور تیسری شرط یہ ہے کہ نیکسٹ ایئر ہم آپ کو آنے کی اجازت دیں گے لیکن 3 دن کے، 3 دن میں آپ عبادت کر کے چلے جائیں گے اور ہم آپ کے لیے مکہ فری کر دیں گے، خالی کر دیں گے، ہم لوگ کہیں چلے جائیں گے، آپ ایک دم اطمینان سے جو ہے اپنا عبادت کر لیجیے گا۔ اور اسی میں ایک یہ تھا کہ چھوٹے چھوٹے جو قبیلے ہیں عرب کے، تو اس میں ان کو جو ہے آزادی ہوگی کہ وہ جن کے ساتھ چاہیں الائنس بنا لیں اپنا، چاہیں تو مسلمانوں کے ساتھ آ جائیں، چاہیں تو قریش کے ساتھ آئیں، جو جس کے ساتھ آ جائے گا وہ اسی کا جو ہے بندہ مانا جائے گا۔ تو آپ اس کے نتیجے میں جانتے ہیں کہ بنو خزاعہ والے جو تھے یہ مسلمانوں کے ساتھ آئے، اور بنو بکر جو تھے وہ قریش کے ساتھ آئے۔ اتفاق سے بنو خزاعہ بنو بکر میں جو ہے جاہلیت کے زمانے سے جو ہے جنگ چل رہی ہے، دشمنی سے، تو آپ یقینی بات ہے کہ خزاعہ والے ادھر آئے تو بنو بکر والے کہ ہم ادھر جاتے ہیں، کہ کوئی بات نہیں۔ تو عمر قضا جو ہے جو وعدہ تھا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے، جیسے ذی قعدہ کا چاند نظر آیا یہ 7 ہجری میں، تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا چلو وعدے کے مطابق، تو جو صلح حدیبیہ میں گئے تھے ان کو تو جانا ہی ہے، باقی اور کسی کو جانا ہو تو تیار ہو جائیں۔ تو تقریباً 2000 کے قریب جو ہے لوگ نکلے، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہتھیار وغیرہ لے کے نکلے، مطلب تلوار تو وہاں کے جو ہے سمجھے کہ جیسے ہم لوگوں کے ہاتھ میں موبائل ویسے ان کے ہاتھ میں تلوار، وہ تو رہنی رہنا، اس کے علاوہ بھی تیر نیزے یہ سب لے کر کے نکلے، اور بڑے اہتمام سے لے کے نکلے۔ اور لیکن یہ ہے کہ ان لوگوں کا ایک کنڈیشن تھا کہ آپ جب آئیں گے تو ہتھیار لے کر کے نہیں آئیں گے، بس تلوار، اور تلوار بھی نیام میں رکھ کے آئیں گے۔ تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ٹھیک ہے، لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم تھا کہ قریش والے کی کال و فیل کا کیا ٹھکانا، وہاں پہ ہم جائیں اور ہمارے پاس ہتھیار نہ ہو تو یہ لوگ وعدہ خلافی کر کے اٹیک کر دیں، تو اس لحاظ سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہتھیار لے کے گئے پورے، اور مکہ سے سٹا ہوا جو علاقہ تھا وہاں پر 200 صحابہ کرام کو روک دیے اور ہتھیار ان کے پاس رکھ دیے کہ تم لوگ یہیں پر رہو، ہتھیار کی حفاظت کرو، اگر ادھر سے کوئی بدعدی ہوئی، ہم لوگ طواف کر رہے ہوں گے، حج کر رہے ہیں، عمرہ کر رہے ہوں گے، ہم فوراً جو ہے کال کریں گے اور پھر ہتھیار لے کر کے تم لوگ پہنچ جانا، اور اگر نارمل رہے تو کوئی بات نہیں۔ تو اس طرح سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہلے اپنا جو ہے حفاظتی بندوبست کر لیے، ایک جگہ مقام پر جو ہے ہجج مقام تھا اس کے جگہ پر رکھ دیے 200 صحابہ کرام کو، اب بولے کہ جو ہے اگر کوئی اس طرح کا مس ہیپ ہوا تو آپ آ جائیں گے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم گئے ہیں،
تو یہ قریش والے جو ہے ایک پہاڑی پہ چڑھ گئے اور مسلمانوں کا تماشا دیکھنے لگے. تقریباً 2000 میں سے 200 لوگ ردید 1800 صحابہ کرام تھے. تو آپس میں جو ہے تسلی دینے کے لیے کہ آپ کیا کریں, یہ تو بڑی انسلٹ کی بات تھی, لیکن پھر بھی تسلی دے رہے تھے کہ دیکھو مسلمان آ رہے ہیں اور یثرب کے بخار نے ان کی کمر توڑ دی, لاغر کر دیا, کچھ نہیں ہے لوگ. اگر وہ تو ٹھیک ہے, ہم لوگ وعدہ کر دیے تھے لاسٹ ایئر, اس لیے ہم تو الاؤ کر دیے ہیں, وقت اگر جنگ ہو جائے تو دن کے ہم حالت خراب کر دیں, دیکھو کتنے لاغر نہیں لوگ. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جب یہ معلوم ہے کہ یہ لوگ اپنے نوجوانوں کے اس طرح سے جو ہے مطمئن کر رہے ہیں, تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کہا کہ آپ جب طواف کریں گے نا تو دایاں شولڈر جو ہے کھول کے رکھیں, احرام جو ایسے لپیٹیں تاکہ باڈی دکھے کہ ہاں کیسی باڈی. اور نمبر دو, طواف کریں گے تو کم سے کم 3 چکر میں جو ہے دوڑ کر کے کریں گے نا, جیسے فوجی پریڈ کرتے ہیں نا, سینہ اکڑ کر کے ایک دم قدم پہ قدم مار پھر کر کے, وہ چال جو اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہے وہ چال چلیں, تاکہ ان کو پتہ چلے کہ نہیں ہے ہم لوگ ویک نہیں ہوئے, جیسے اسٹرانگ تھے ویسے اسٹرانگ. تو جب اس طرح چلے تو وہ ہل گئے تھے, ارے ہم لوگ تو سمجھ رہے تھے کہ بیمار لوگ ہیں, یہ تو صحت مند لوگ ہیں, باڈی بلڈر لوگ ہیں. تو وہ ہاتھ کھولنے کے کر کے جو ہے احرام باندھنے کو جو ہے اضطباع بولتے ہیں, اضطباع. اور جو ہے فوجی اسٹائل میں جو 3 چکر لگانے کو جو ہے وہ رمل بولتے ہیں. اور یہ جو ہے 7 چکر میں اس لیے نہیں بولے کہ اس میں جو ہے تھوڑا پریشانی ہو جاتی, تو خالی شو کرنا تھا طاقت کو کہ ہم جو ہے فٹ ہیں, اس لحاظ سے 3 میں میسج چلا گیا. تو 3 دن جب گزر گیا تب وہ لوگ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس خبر بھیجے کہ اپنے صاحب کو بولو کہ ہو گیا ٹائم کہیے جانے کے لیے. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بتائے, تو ان لوگ کہہ رہے کہ جانے کے لیے, تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ٹھیک ہے چلتے ہم لوگ. اور پھر جہاں پر ہتھیار رکھے ہوئے تھے وہاں پر آئے, پھر ساتھ میں واپس آئے. تو اس طرح سے اس کو کہتے ہیں عمرۃ القضاء, یعنی جو ہے. اور جو سب صحابہ کرام پوچھ رہے تھے, سب حدیبیہ سے واپس آ رہے تھے, تو سب لوگ پوچھ رہے تھے کہ آپ تو کہتے ہیں میں خواب دیکھا ہوں کہ عمرہ کر رہا ہوں تو واپس جا رہے ہیں, تو بات غلط ہو گئی. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی وقت تسلی دیے تھے کہ ہم یہ نہیں بولے تھے کہ اسی سال کر رہے ہیں, بس یہ ہے کہ وہ کینسل نہیں ہے, پوسٹپونڈ ہوا, آگے بڑھ گیا, ایک سال بعد کیے. تو دیکھو ایک سال بعد موقع مل گیا. اس کے بعد جو سمجھے 7 ہجری کا ذی قعدہ کا بعد, اس کے بعد آپ جانتے ہیں کہ فتح مکہ کا جو ہے راستہ کھلا. کیسے کھلا؟ کہ وہ جو صلح حدیبیہ کی جو شرط تھی کہ جو قبیلہ جس کے ساتھ چلا جائے گا وہ اسی کا حصہ مانا جائے گا, تو بنو خزاع والے مسلمانوں کے ساتھ, بنو بکر والے قریش والوں کے ساتھ. تو اب امن کی دنیا ہو گئی تھی, جو چاہے جس کے ایریا میں جائے, ٹہلے گھومے, قافلہ روکے, اپنا حساب سے بزنس کرے, کاروبار کرے, ریلیشن مینٹین کرے, سب ہو رہا تھا. تو بنو خزاع والے مکہ کے قریب وطیر نامی ایک کنواں تھا, وہاں پہ پڑاؤ ڈالے ہوئے تھے, 100-150 کے قریب لوگ تھے. اور ان کو معلوم تھا کہ امن ہو گیا ہے, کوئی جنگ وغیرہ تو ہے نہیں, تو رہو آرام سے. بنو بکر والے دیکھے آ رہی تو گولڈن اپرچونیٹی ہے کہ میرا جو ہے پرانا دشمن یہاں پہ آرام سے پڑاؤ ڈالے ہوا, ہمارا ریچ ہے اس میں. اس میں ایک آدمی تھا, اس کا نام تھا نوفل بن معاویہ, اس نے بنو بکر کو اکسا دیا, دیکھو تمہارا شکار کتنا آسانی سے اٹیک کرو. اس کے نوجوان جو اٹیک کے لیے تیار ہو گئے, کچھ قریش کے نوجوان بھی اس میں شامل ہو گئے کہ چلو ہتھیار نہیں ہے تمہارے پاس ہم دے دیتے ہیں. ان کو لگا کہ 100-150 رات میں اٹیک کریں گے, سب کو مار پیٹ کے ختم دیں گے اور رات کے بعد کے ختم ہو جائے گی. لیکن یہ لوگ جیسے اٹیک کیے اور چہرے پہ پٹی وٹی باندھ کر کے, تو وہ لوگ جو ہے جاگ گئے. تو گرچہ ان کو زخم تو کافی مطلب نقصان ہوا, لیکن یہ ہے کہ وہ لوگ بھی فائٹ دی, لیکن کم تعداد ہونے کی وجہ سے وہ لوگ جان بچا کے بھاگ گئے رات ہی میں. اب وہاں جو مکے میں پناہ کی ایک ہی جگہ تھی حرم, تو حرم میں وہ لوگ گھس گئے کہ حرم میں تو ہم کو کوئی نہیں ہاتھ لگائے گا. لیکن نوفل جو تھا وہ کہا کہ نہیں حرم میں ہی مارو. تو بنو بکر والے بھی اس کو سمجھایا کہ الہ خدا کا خوف کرو, یہ یہاں پہ کیسے کرا. کہا نہیں حرم میں چوری کر دو تو شرم نہیں آتی, حرم میں اٹیک کرو گے تو کیا شرم ہے, اٹیک کر دو. لہٰذا وہ اٹیک کرنا شروع کر دیے تو پھر حرم سے بھی بھاگے. تو حرم سے بھاگ کے کہاں جائیں گے؟ تو ایک آدمی تھا بدیل بن ورقا, اس کے گھر میں جا کر کے یہ لوگ پناہ لیے. اور ایک ان کا غلام تھا رافع, تو ان کے گھر میں کچھ لوگ پناہ لیے, بقیہ ان کے 30-40 لوگ جو ہے مطلب مر گئے تھے جب تک.
تو اب یہ تو بہت بڑی بدعتی تھی، لیکن یہ خزاع جو تھا ایک چھوٹا قبیلہ تھا، لہذا یہ لوگ اپنے جو ہے داد رسی کے لیے کہاں جائیں گے؟ تو یہ لوگ فوراً جو ہے ان میں سے ایک آدمی جو ہے 40 آدمی کو لے کر کے، ان کا نام تھا عمر بن سالم خزائی، اس کی قیادت میں یہ لوگ مدینہ آئے۔ اب مدینہ آئے تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم ظہر کے ٹائم کے بعد جب صحابہ کرام میں بیٹھے ہوئے تھے کہ یہ روتا پیٹتا آیا ایکدم، اور پہلے زمانے میں جب بھی کوئی اس طرح کے جو ہے رودا سنانا ہوتا تو لوگ یہ اشعار کے انداز میں بولتے تھے تاکہ جذبات ہی بھڑک جائیں، تو بہت زبردست انداز میں یہ لوگ جو ہیں اشعار بولے، اور بولے کہ ہم تو وہ تو تباہ کر دیا گیا، ہم کو تو مار دیا گیا، ہمارے کون بدلہ لے گا، ہم تو کمزور ہیں، یہ ہیں، ہم تو آپ کے ساتھ آئے تھے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں کو تسلی دیا کہ تمہاری مدد کی جائے گی، ٹینشن نہیں لو۔ تو اس طرح سے وہ اطمینان ہو کر کے چلا گیا۔ پھر ورقہ بن یہ بدیل بن ورقہ جس کے گھر میں یہ لوگ پناہ لیے تھے، وہ بھی ایک قافلہ لے کر کے آیا، اور اس نے بھی کہا کہ دیکھیں ہم لوگوں کے ساتھ یہ حادثہ ہوا ہے، پہلے وہ لوگ بھی آئے بتانے کے لیے، ہم لوگ بھی آئے بتانے لگے کہ آپ اس کا نوٹس لیجئے۔ تو جب یہ لوگ یہ آئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان کو بھی تسلی دے کہ ٹینشن نہیں لو، ہم بدلہ لیں گے، ضرور لیں گے۔ اس کے بعد جو ہے قریش والے کو خود ہی جو ہے یہ ریلائز ہوا کہ ہم سے ایک بلنڈر مسٹیک ہو، کہ خود ہی جو ہے اٹیک کر کے یہ سمجھے کہ معاہدہ ٹوٹنے کا ایک طرح سے ہم لوگ خود اعلان کر دیے بھائی معاہدہ ختم۔ لیکن قریش والے کو ریئلائز ہوا کہ اس دو سال کے پیریڈ میں، یہ واقعہ کب پیش آیا ہے؟ 8 ہجری شعبان میں، صلح حدیبیہ آپ جانتے ہیں ذیقعدہ ذیلحجہ میں 6 میں ہوئی، تو سمجھے لگ بھگ 2 سال تو ہو چکے تھے۔ 2 سال میں ہوا یہ تھا کہ جو امن کی کیفیت پیش آئی تو صحابہ کرام جو 14 سال تھے صلح حدیبیہ میں، انہوں نے جو دعوت کا کام کھل کر کے کیا جس کے نتیجے میں 8-10 ہزار لوگ ایمان لے آئے تھے، اور اگر قریش میں سے کوئی ایمان لایا تو وہ 2 کا کام کر رہا تھا، کہ قریش میں سے اگر جیسے خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ 7 ہجری میں ایمان لائے، تو اب جو ہے مسلمانوں کی ایک تعداد بڑھ گئی اور قریش کی ایک تعداد گھٹ گئی۔ تو اس طرح سے عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو اس طرح سے جو ہے 8-10 ہزار لوگ 2 سال میں ایمان لے آئے تھے۔ تو ان کو لگا کہ ہماری جمعیت تو ڈے بائی ڈے کمزور ہو رہی ہے، مسلمانوں کی جمعیت تو جو ہے صلح حدیبیہ کے مقابلے میں 4 گنی زیادہ ہو گئی ہے، تو اب خود ہی ہم لوگ بے وقوفی کر دیے ہیں، تو اب کیا ہوگا؟ کہا کہ اب تو ہم نہیں جیت پائیں گے، تو کیا کیا جائے؟ کہا صلح ہی بہتر تھا، کہا صلح تو توڑ دیے، تو کچھ کیا جائے، کیا کیا جائے؟ تو صلح کی ریکویسٹ کی جائے، دوبارہ جو ہے رینیو کر دیا جائے، اور ٹائم اور ڈوریشن بڑھا دیا جائے، 10 سال کے بجائے 20 سال کر لیا جائے، تو کون جائے گا بات کرنے کے لیے؟ کہا اتنے بڑے میٹر میں تو جو سردار ہے وہی جائے خود۔ تو لوگوں نے کہا ابو سفیان کو کہ آپ ہی جائیے اور آپ ہی سے معاملہ ڈیل ہو پائے گا، کیونکہ ہیڈ آف دا اسٹیٹ جائے گا تو ہیڈ آف دا اسٹیٹ سے بات کرے گا۔ تو ابو سفیان جو ہے ہمت کر کے مدینہ آیا۔ اب جب آیا تو راستے ہی میں جب بدیل بن ورقہ مل گیا، وہ سمجھ گیا کہ مدینہ میں جو ہے کمپلین کر کے آیا ہے۔ کہا کہاں سے آئے؟ کہا نہیں ادھر ہی سے گھوم کے آئے۔ کہا نہیں سچ سچ بولے۔ کہا سچ سچ بولنا۔ پھر بھی اس کو شک ہوا کہ لگتا کہ کمپلین کیا ہے یہ لوگ۔ تو جہاں پہ جو ہے اونٹنی کو وہ لوگ بیٹھائے تھے وہاں پہ جا کر کے اس کے جو میگنی کو توڑ کے دیکھے تو واقعی میں کھجور کی گٹھلی نکلی۔ ابو سفیان کہا نہیں قسم خدا کہ یہ لوگ مدینہ سے آیا، ہمارا کمپلین کیا ہے۔ تو اس لحاظ سے وہ سمجھ گیا کہ اب شکایت تو ہو گئی ہے، اب اس کا تو ایکشن ہوگا۔ تو یہ جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچے، اب بولے کہ دیکھیے اب غلطی ہو گئی، نادانی میں جو ہے لوگوں نے اٹیک کر دیا، ہمارے لوگوں نے بھی ساتھ دے دیا، تو جو ہونا تھا ہو گیا، لیکن صلح تو بہتر ہے، جنگ تو ہم لوگوں کی کمر توڑ دی ہے، آپس میں خون خرابہ اچھی چیز نہیں ہے، تو ایسا کرتے ہیں کہ دوبارہ ہم لوگ صلح کر لیتے ہیں، اور آپ چاہیں تو ڈیوریشن بھی بڑھا لیتے ہیں۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاں جواب دیے نہ جواب دیے، تب کسی طرح سے آفر ہے اور ہاں یا نہ جواب نہیں ہے تو یقینی بات ہے کہ نگیٹو میں ہے۔ میں بولوں کہ آپ زمین بیچ دیجئے، آپ بولیں کچھ نہ بولیں تو کیا مطلب؟ کیا آپ بیچنا نہیں چاہ رہے ہیں؟ یہ تو نکاح نہیں ہو رہا کہ لڑکی اگر نہ ہاں نہ بولے تو رضامندی سمجھی جائے گی، یہ تو جو ہے برابری کا ایک آفر ہے۔ لہذا وہ سمجھ گیا کہ ہماری آفر جو صلح کی یہ قبول نہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم نہ بھی نہیں بول رہے، تاکہ نہ بول دیں گے تو کلیئر اس کو میسج مل جائے گا کہ بھائی ہم جنگ کرنا چاہتے ہیں تو تیاری نہ کر لے، معمہ میں بیچ میں رہو، ہاں نہ ہاں نہ میں رہو، ہم کیوں بولے ہاں یا نہ، کچھ نہیں بولے، لیکن اس کو میسج تو پاس ہو گیا کہ بھائی نہ ہے۔ لہٰذا اس نے سوچا کہ ہاں نہ بھی نہیں بول رہے ہیں، ہاں بھی نہیں بول رہے ہیں،
تو کچھ گنجائش تو لگ رہی ہے بیچ میں. تو گنجائش کیسے ہے کہ کسی سے سفارش کرا لیتے ہیں, کوئی ریکویسٹ کر دے, کوئی کر دے, تو ہو سکتا ہے معاملہ. تو آپ کس کے پاس جائیں سفارش لے کر, کن کی بات محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے آسانی سے مان لیں گے؟ تو آپ جانتے ہیں کہ ان کے لیے جو ہے ایک بہترین اپرچونیٹی تھی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں ان کی بیٹی تھی بیوی بن کر کے, ان کا نام تھا ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. وہ حبشہ سے جو ہے آ چکی تھی, اور حبشہ ہجرت کر کے گئی تھی, شوہر کا انتقال ہو گیا تھا, تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی دلجوئی کے لیے خود سے نکاح کر لیا تھا. حبشہ نے جو ہے خود نکاح پڑھایا تھا, مہر بھی ادا کیا تھا. اور پھر حدیبیہ کے بعد جب معاملہ ٹھیک ہوئے تو وہ لوگ آ گئے تھے یہاں پہ, تو اب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ وہ مدینہ میں تھے. یہ بیٹی کے پاس گئے ہیں, تو جیسے ہی جو ہے ہائے ہلو ہوا, تو جیسے ایک باپ کو بیٹی کے طرف سے جو ہے سسرال میں ملنا چاہیے رسپیکٹ, وہ ملا نہیں. ہاں ٹھیک ہے, تو آپ خود ہی سے جب بیٹھنے لگے بستر پر تو بولے ابو ایک منٹ ایک منٹ. کہا کیا مطلب؟ ایک منٹ رک جائیے. آئے اور بستر کو جو ہے فولڈ کر کے سائڈ میں رکھ. اب بولے کہ اب بیٹھ جائیے. کہا واٹ ڈو یو مین, اس کا کیا مطلب؟ میں اس بستر کے لائق نہیں ہوں یا بستر میرے لائق نہیں؟ میں بھی مکہ کا سردار ہوں, میں بھی پاسبل ہے کہ تم پرانا بستر گھٹا کے کوئی نئی چادر لے کے آ رہی ہو, یا پھر میں اس لائق نہیں ہوں. تو انہوں نے جو جواب دیا وہ اسلام کا تیور بتاتا ہے. انہوں نے کہا ابو جان آپ مشرک ہیں, نجس ہیں, اور یہ نبی کا بستر ہے, پاک بستر ہے, اور نبی کے پاک بستر پر ناپاک آدمی کیسے بیٹھے گا؟ اس لیے میں فولڈ کر بیٹھ جائیے نیچے. اب یہ جب بیٹی کی طرف سے جب یہ معاملہ آئے گا تو دل کی بات تو دل ہی میں رہ گئی, کچھ بول ہی نہیں پائے, بس ایک لفظ بول کے چلے گئے. فوراً بولے بیٹی تو شادی کے بعد بہت شرارتی ہو گئی, اب تو چلے گئے. تو یہاں تو دیکھو تو بیٹھنے نہیں دے رہے, تو میں ان کے پاس کیا ریکویسٹ کروں؟ کیونکہ انہوں نے میسج دیا کہ اسلام کی تلوار بڑی ننگی ہوتی ہے, باپ کبھی ریلیشن کا کوئی ویلو نہیں دیتی اسلام کے مقابلے. آپ اسلام کے دشمن ہیں, اسلام کی جڑ کھودتے رہتے ہیں, اور آپ ہم کو باپ بیٹی کا رشتہ نہیں نبھا سکتے. آپ اسلام کو وفادار بن جائیے, ہم آنکھوں پہ پلکوں پہ بیٹھا دیں گے. لیکن اگر آپ اسلام کو مٹانے کی کوشش کریں گے جو ہم کو جان سے زیادہ پیاری ہے, تو پھر سارے ریلیشن سائڈ ہو جائیں گے. اس لحاظ سے جو ہے انہوں نے تیور دکھایا اپنا. پھر ان کو لگا کہ اور کس کے پاس جائیں, تو لگا کہ جو ہے سب سے زیادہ ان کے جو قریبی دوست ہیں وہ ابو بکر صدیق ہیں, بچپن کے دوست ہیں, نبی بننے سے پہلے بھی, نبی بننے کے بعد بھی. اگر وہ بہت زیادہ جو ہے سافٹ بھی ہیں, ان کے پاس اگر جائیں تو ہو سکتا ہے کہ وہ جنگ لائک نہ کرے, تو ریکویسٹ کرتے ہیں, اور دوست دوست کی بات تو مانتا ہے. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ریکویسٹ کیے کہ دیکھیں اس طرح کا معاملہ ہو گیا ہے, لیکن ہم لوگ بھی شرمندہ ہے, تھوڑا سا ریمی ہو جائیں. انہوں نے کہا بھائی اس معاملے میں کچھ نہیں کر سکتا, کیونکہ ہم لوگ امتی ہیں اور وہ ہمارے رہبر ہیں, تو ہم لوگوں کا کام نہیں ان کو سجیسٹ کرنا, ہم لوگ بس وہ جو بولتے ہیں نا اس کو ہم لوگ فلفل کرتے ہیں. اچھا ان کا تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, تو اتنا سافٹ ہیں کہ سافٹ ہی میں سافٹ. تو ان کو لگا کہ کوئی ووکل آدمی ہو جو رسول کے سامنے بول سکے, کم سے کم ریکویسٹ تو رکھ سکے, تو اس کے لیے نظر دوڑا ہے. تو لگا کہ عمر فاروق ہیں, جس کو اگر کوئی بات سمجھ میں آ جاتی ہے تو بول دیتے, اسٹریٹ فارورڈ آدمی. تو ان کے پاس گئے کہ بھائی دیکھو ایسا ایسا معاملہ ہے, تو تھوڑا ریکویسٹ کرتے گیا. انہوں نے کہا او ادب اللہ, اللہ کے دشمن, میں تمہارے لیے ریکویسٹ کروں گا؟ میں تو کب سے انتظار میں کہ مجھے موقع ملے تمہاری گردن ماروں. اب مجھے تلوار نہیں ملے گی تو میں تو جو ہے لکڑی سے تم سے جنگ کرنے کے لیے تیار ہوں, وہ تو بس ایک آرڈر نہیں مل رہا, چلو یہاں سے. ارے عجیب آدمی ہے. تو پھر ان کے پاس تو بالکل ہی سخت جملہ ملا. پھر اس کے بعد جو ہے سوچے کس کے پاس جائے, کیونکہ اب سردار ہیں اور مکہ جیسے پہنچیں گے تو سارے لوگ گھیر لیں گے, کیا ہوا کیا ہوا, تو کچھ تو میسج لے کر کے جائیں, کیا دیں گے لوگ قوم. لہٰذا دیکھ کیوں ہے کون ہے, تو پھر دیکھیں کہ تیسرا نمبر علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں, جن کے کچھ سینگ ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں, دماد بھی ہیں, رشتہ دار بھی ہیں. ان کے گھر پہ گئے, اب بڑے اپنے دور کے رشتہ داری کا جو دعائیں وغیرہ دیے, اپنی پریشانی بتائے, دیکھو کب سردار لیول کا آدمی ہو, کس طرح ددر کی ٹھوکریں کھا رہا ہوں, کیا ہمارا زمانہ تھا, کچھ تو کرو ہمارے لیے. کہا دیکھو بھائی ابو سفیان, محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک بات کا عزم کر چکے ہیں,
اگر ڈیسیزن نہیں ہوئی رہتی نا, اگر کوئی معاملہ نہیں رہتا تو ہم لوگ کچھ بول بھی سکتے تھے یار تھوڑا ایسا نہ ایسا, تو بات سمجھ میں بھی آتی ہے. لیکن اب وہ ایک ارادہ ظاہر کر چکے ہیں, نہ بولنا جو ہے تم کو کچھ جواب نہ دینا, وہ ایک عزم ہے نا. اب جب عزم کر چکے ہیں تو ہم لوگ اب کچھ نہیں کر سکتے, تو لہذا آپ جو ہے ہمارے شاعر نے شان نہیں کہ ہم زبان کھولیں آپ اس عزم کے سامنے. تو وہیں پر جو حضرت فاطمہ بھی بیٹھی ہوئی تھی, حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ, وہ 5 سال کے تھے, اوچھل کود کر رہے تھے ماں باپ کے ساتھ, تو اس کو کچھ سمجھ, آپ سمجھے کہ دماغ کتنا آف ہو گیا تھا, کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا. حضرت فاطمہ سے کہتے ہیں کہ بیٹی تم ایسا کر سکتی کیا؟ کہا کیا؟ تو اپنے یہ بیٹے کو جو ہے تھوڑا بولتی کہ یہ جا کر کے جو مسجد نبی میں جا کے اعلان کر دے کہ ہمارے طرف سے امن ہے دونوں پارٹی. اب دیکھ حضرت فاطمہ کہے کہ آپ کیا بات کر رہے ہیں, اتنے بڑے میٹر میں چھوٹے 5 سال کے بچے کی کوئی ویلو ہوگی؟ کہا آپ کا بیٹا اگر بول دینا تو سردار ہو جائے گا ہسٹری میں. کہا ٹھیک ہے سردار ہوگا, لیکن اس کی ویلو کیا رہے گی؟ چھوٹے 5 سال کے بچے کیا جانتے گئے کہ دو قوموں میں کیا لڑائی ہے, کیا سلح ہے, آپ کیا بات کر رہے ہیں؟ کہا نہیں چلے گا. کہتے ہیں یہ سونا ہے سردار لیول کی بات, ایسی آدمی ایسی بات کر رہے ہیں. تو پھر وہ آدمی اتنا آف تھا کہ علی رضی اللہ نے کہا کہ کچھ تو کرو یار, کوئی راستہ تو بتاؤ. تو علی رضی اللہ تعالیٰ کہا دیکھو ابو سفیان, تم تو بہت افسوس ہے, لیکن میرے حساب سے اگر تم کنانا کے سردار ہو تو جاؤ خود ہی سے اعلان کر دو مسجد نبی میں, بھائی میرے طرف سے جو ہے امن ہے سب لوگ. تو ابو سفیان نے کہا کہ میں اگر اپنے طرف سے خالی اعلان کر دوں تو اس کا کچھ فائدہ ہوگا؟ کہا نہیں کوئی فائدہ نہیں. کہا پھر؟ کہا اب تم ضد کر رہے تو میں کیا کروں؟ آپ کو مان ہی رہا تو میں تم کو مشورہ دیا. پھر بھی وہ علی رضیٰ بول دیا کہ کچھ فائدہ نہیں ہوگا, وہ بھی سمجھ رہا کچھ فائدہ, لیکن کوئی آپشن ہی نہیں ہے تو جا کر کے خود ہی سے اعلان کر دیا. لوگوں یا معاشر قریش غور سن لو, میرے طرف سے امن کا معاہدہ, محمد سے اشارہ کر دیکھو سائلنٹ, کچھ رسپانس ادھر کونے میں کہہ رہا, ادھر کونے میں کہہ رہا, کوئی ویلو نہیں دے رہا, جائیے اپنا بول کر چلا کر آپ اونٹ پہ بیٹھ کر کے روانہ ہوں. مکہ جب پہنچایا تو سارے لوگ گھیر لیے, کیا ہوا کیا ہوا کیا ہوا؟ کہا کیا ہوا؟ کچھ نہیں ہوا. کہا کچھ تو ہوا. کہا ہاں بتا. ارے آپ بیٹی کے بارے میں تو چھپا دیا کہ یہ تو بڑی انسلٹ کی بات ہے, تو یہ دبا دیا. ابو بکر سے میں ملا تو اس کے اندر تو کوئی خیر ہی نہیں تھی ایک دم. پھر اس کے بعد عمر فاروق سے ملا تو وہ اس کو تو بڑی جو ہے غضب کا پایا میں, تو وہ تو عجیب جواب دیا تو جو دشمن ہی جواب دے سکے. تھوڑا سا ان لوگوں میں سافٹ جو ہے وہ علی کو پایا تو اس نے ایک مشورہ دیا, اس پہ میں عمل کر کے آیا. کہا کیا مشورہ دیا؟ کہا وہی جا کر اعلان کر دو تمہارے طرف سے. لوگوں نے کہا جب اعلان کیے تو ادھر سے رسپانس کیا ہے؟ کہا رسپانس سائلنٹ, کچھ نہیں. لوگوں نے کہا علی نے تمہارے ساتھ مذاق کیا, بس تیار ہو جاؤ. تب آپ سمجھ لیجئے کہ جو سیرت بتاتے ہیں نا کہ صلح بہت اچھی چیز ہے, صلح بہت اچھی چیز ہے, جنگ بہت خراب چیز ہے, تو آپ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مشورہ دیجئے جا کر کے کہ بھائی صلح اچھی چیزیں کر لینا چاہیے تھا. آپ یہ اصل میں ریولوشن کے تقاضے کے تحت صلح جنگ جو ہے اچھی چیز ہوتی ہے. آج کل کے جتنے علماء کرام کو اگر بھیج دیا جاتا ہے نا مشورے کے لیے تو سب جاگ جا کے مشورہ دیتے, کسی صحابہ کرام کی ہمت نہیں ہو رہی, لیکن آج کل کے علماء کرام جا جا کے بولتے نہیں نہیں یا رسول اللہ صلح اچھی چیز ہے, وصل و خیر قرآن میں بھی آیا ہے, صلح کیجئے, اتنا پریشر ڈالتے کہ صلح کروائی دیتے. لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں ان کی کیا ویلو؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم تھا کہ ہمیں جو ٹارگٹ دیا گیا ہے وہ کیا ہے, والذی ارسل رسول بالہدا ودین الحق لیظہر للدین کلی, تمام ادیان باطلہ پر دین کو غالب کرنا ہے. اس کے لیے پہلا ٹارگٹ شارٹ ٹارگٹ جو خانہ کعبہ کی لبریشن ہے. اب قدرت نے مجھے ایک چانس دیا ان کی غلطی کی وجہ سے, تو میں 10 سال کا معاہدہ کر کے پھر جو ہے کفر کو جو ہے جیتا جاگتا پھلنے پھولنے کا موقع دے دوں؟ اگر گندگی صاف کرنے کا موقع مل جائے آپ کر دو تو آپ کیا اس کو جو ہے کل تک ویٹ کریں گے؟ محمد صاحب کا نہیں ہے, گندگی صاف کرنے کے جب مجھے موقع ملا ہے تو کل تو ہو جائے, وہ آج ہی میں چاہوں گا, میں صلح کیوں کروں گا؟ صلح کرنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ جو ہے باطل کو پھر پھلنے پھولنے کا جو ہے ری آرگنائز ہونے کا آپ چانس دے رہے ہیں. تو اس لحاظ سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا نہیں, ہم تو کب سے موقع کی تلاش میں ہیں, قدرت نے تمہاری طرف سے موقع دے دیا.
لہذا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے کہ یہ جو واقعہ پیش آیا تھا نا، یہ بنو بکر کا بنو خزا پہ اٹیک والا، اور پھر یہ سب جو آئے ہیں کمپلین لے کر کے، پہلے جو ہے عمرو بن سالم لے کر کے آیا ہے، پھر جو بدیل بن ورقہ لے کر کے آیا ہے، تو عمرو بن سالم کے آنے سے 3 دن پہلے ہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم حد عائشہ کو آرڈر دے چکے تھے کہ بیگ اینڈ بیگیج تیار کر، سامان تیار کر، تھوڑا اچھے سے کر، تو مار جو ہے اچھے سے جو ہے سامان وامان پیک کر رہے تھے تم. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر میں گئے ہیں تو بولے بیٹی بڑی تیاری کر رہے، کہاں جانے کا ارادہ ہے؟ کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بولے ہیں کہ تیاری کرو. کدھر کا ارادہ بتائے نہیں، کدھر کا ارادہ پوچھے کہاں پوچھے لیکن بتائے نہیں. اب یہ گیس کر رہے ہیں کہ اب ادھر تو شک ہی نہیں جا سکتا کہ بھائی ادھر تو 10 سال کے لیے تو صلح ہو چکی ہے. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ رومیوں سے بھی جنگ کا جو ہے ٹائم نہیں ہے، ادھر بھی جنگ کا ٹائم نہیں ہے، ادھر بھی جنگ کا ٹائم نہیں، کدھر جا رہے ہیں؟ لیکن بعد میں جب جو ہے یہ عمرو بن سالم آیا ہے، بدیل بن ورقہ آیا ہے، ابو سفیان آیا ہے، تب سارے لوگوں کو پتہ چلا یہ تیاری کی تھی. اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اس جنگ میں دو چیز اچیو کرنا تھا. ایک ٹارگیٹ تھا کہ مکہ کو فتح کرنا ہے، نمبر ون، اور نمبر دو بلڈ لیس فتح کرنا ہے، خانہ کعبہ کی حرمت کو پامال کیے بغیر. اب اس کے لیے اسٹریٹجی بنانی تھی، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دن کے تھوڑا سا حصہ ہی پرمیشن دیا تھا کہ یہاں پہ آپ خون خرابہ کر سکیں. ڈیفینس کے لیے تو پہلے سے آرڈر ہے کہ اگر حرم میں کوئی کسی کو مارے تو وہ بھی جو ہے ڈیفینس میں کر سکتا ہے. آفینس کے لیے اللہ تعالیٰ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو تھوڑا سا ٹائم دیا تھا، دن کا کچھ حصہ، کہ اتنے میں آپ کو گیم نپٹ دینا ہے. یہ نہیں کہ 10 دن، 1 مہینہ، 2 مہینہ حرم کی حرمت پامال ہو رہے، نہیں. کیونکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم بعد میں جیتنے کے بعد تقریر کیے تو اس میں بتایا کہ اس کے بعد کوئی حرم میں لڑائی نہیں کرے گا، اور ہمارے ایکٹیویٹیز کو بیس بنا کر کے سنت نہیں قائم کرے گا. اس ہمارے لیے اسپیشل اللہ تعالیٰ نے پرمیشن دیا تھا دن کی کچھ گھڑی. تو اس لحاظ سے اس کو جو پلی لے کر کے ہمیشہ جنگ نہیں کرتے رہنا، اس یہ خانہ کعبہ کی حرمت قیامت تک کے لیے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری ٹرائی یہ تھی کہ وہ دین کا حصے میں بھی ہم خون خرابہ نہ کریں، بلڈ لیس وکٹری ہونی چاہیے. اس کی ایک ہی شکل تھی، وہ شکل کیا ہے کہ سامنے والے پر ایسی ہیبت طاری کی جائے کہ وہ لڑنے کی ہمت ہی جواب دے جائے، ہتھیار ڈال دے، لہٰذا وکٹری بھی ہو جائے گی، اور اس کے بعد ہم ان کو عام معافی کا اعلان کر دیں گے تو بلڈ لیس وکٹری ہو جائے گی. لیکن قریش تھے، یہود تو نہیں تھے کہ وہ ہتھیار ڈالتے چلے جائیں گے. بنو قینقہ، بنو نذیر، بنو قریظہ، یہ تو قریش تھے، یہ مرنے مارنے والے تھے. یہ ابو جہل کو جب گردن کاٹا گیا تو کہا نیچے سے کاٹو تھوڑا سا، تو وہ تو قریش والے تھے، یہ تو ہتھیار نہیں ڈالیں گے. اس کے لیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پورے گیم کو جو سیکرٹ رکھنا چاہ رہے تھے کہ ہم اچانک پوری فوج لے کر کے خانہ کعبہ یہ مکے کے ارد گرد جا کر کے پہنچ جائیں، اور ہمارے یہاں سے چلنے کا ان کو انفارمیشن نہیں ملنی چاہیے، ورنہ جانے میں اگر جو ہے 10 دن 15 دن لگیں گے تو اتنے دن وہ تیاری کر لیں گے، پھر آس پاس کے بدو قبیلوں کو بلا لیں گے، وہ تو 4-5 ہزار وہ ہیں ہی، تو اس لحاظ سے بہت سخت فائٹنگ ہو جائے گی، پھر لاشیں گریں گے. تو اس لحاظ سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے پورا سیکرٹ رکھا، یہاں تک اپنی بیوی کو بھی نہیں بتایا، یہاں تک کہ ابو بکر صدیق کو بھی نہیں بتایا کس چیز کی تیاری چل رہی ہے، آپ سمجھ جائیں. لیکن جب یہ 3 دن کے بعد یہ سب معاملہ پھوٹا ہے اور ابو سفیان جب واپس گیا تب تو پتہ چل گیا کہ بھائی جانا. اس میں بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا ایک جو ہے ٹیکٹس استعمال کیا کہ ایک صحابی تھے ابو قتادہ رضی اللہ عنہ، ان کو 8 لوگوں کی فوج دے کر کے ایک جو ہے بطن ازن ازم کے طرف جو ہے بھیج دی، اور مکہ ادھر ہے تو ادھر بھیج کہ آپ جائیے، جو مکہ سے سمجھیے کہ مدینہ سے 36 کلومیٹر دور بطن ازن، وہاں پہ جاؤ، وہاں سے جو ہے لڑ کے آؤ، تاکہ سارے لوگوں کا دھیان چلا جائے کہ اچھا ادھر کی جنگ کی تیاری، لیکن جانا ادھر ہے. وہ جو 8 لوگ کہتے تو ادھر پتہ نہیں چلا، کوئی دشمنی نہیں ہے، محمد صاحب کیوں بھیجے یہاں پہ؟ بعد پتا چلا اچھا پوری فوج تو ادھر گئی ہے، تو اچھا یہ جو ہے لوگوں کو جو ہے چکمہ دینے کا معاملہ تھا، لہٰذا وہ لوگ بھی بنا آرڈر ہی کے سیدھے ڈائریکٹ جو ہے فتح مکہ والے قافلے کے ساتھ ملنے چلے. اب ادھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی کتنی کوشش ہے کہ اس کو سیکرٹ رکھا جائے اور اچانک ہم جو ہے آدھم کے ان پہ، لیکن ادھر ایک صحابی سے غلطی ہوئی. جو لوگ کہتے ہیں سمجھتے ہیں نا کہ
صحابہ کرام معصوم عن الخطا ہیں، تو یہ جو ہے ان کے لیے بہت بڑے جو ہے تحفہ ہے ایک طرح سے، کہ ہمارے یہاں جو ہے ولی کو صحابی کے مقابل میں کھڑا کر دیتے ہیں، صحابی کو نبی کے برابر، نبی کو اللہ کے برابر، بلکہ اللہ سے بھی آگے کر دیتے ہیں۔ یہ انڈیا کا پرابلم ہے۔ ایک صحابی تھے، وہ ان کا نام تھا حاتم بن ابی بلتا، یہ جنگ بدر میں شامل ہو چکے تھے، بدری صحابی تھے۔ انہوں نے کیا کیا، چپکے سے ایک لیٹر لکھ دیا، ایک عورت تھی اس کا نام تھا سارا، اس کو دے دیا، کہا کہ جاؤ ایز سون ایز پاسبل مکہ والوں کو دے کر کے آؤ۔ وہ حودج پہ سوار ہو کر کے عورت جو ہے نکل گئی، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے انفارم کر دیا۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، مقداد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، ابو مرقد، چار لوگوں کو بلائے، اب بولے کہ تم گھوڑے پہ سوار ہو اور تیزی سے جاؤ، اور ایک عورت حودج پہ سوار تم کو نظر آئے گی، کہاں پہ؟ روض خاک کے مقام پر، خے الف خے، روض خاک، وہاں پہ اگر وہ عورت ملے گی تو اس کے پاس ایک لیٹر ہوگا، خط ہوگا، اس کو لے کر کے آؤ۔ دادا یہ لوگ گھوڑے دوڑا دیے، تم تیزی کے ساتھ گئے ہیں، ایگزیکٹ روض خاک پر ہی وہ عورت ملی، اکیلی تنہائی، اب اس میں کوئی ڈاؤٹ ہی نہیں تھا کہ اس عورت کے پاس یا اس عورت، ایک ہی ہے روض خاک، وہیں پکڑے اس کو، رکو نکالو لیٹر۔ کون لیٹر؟ تمہارے پاس جو لیٹر ہے، کوئی لیٹر نہیں ہمارے پاس، کہا چیک ان کرا، اے چیک ان کر لو، سامان مال الٹ پلٹ کر کے رکھ دیے تم، یہ وہ کھلا، دیکھو کچھ نہیں۔ علی رضی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ دیکھو لیٹر آسانی سے دے دو، لیٹر ہے تمہارے، کہا دیکھو تم چیک کر لو، پورا سامان الٹ پلٹ کر رکھ۔ علی رضی اللہ تعالیٰ کہا کہ دیکھو بے وقوف مت بنا مجھے، جس آدمی نے ہمیں خبر دی نا اس کی بات کبھی جھوٹ نہیں ہوتی، اس کی بات پتھر کی لکیر، نہ ہم لوگ جھوٹ سنیں، چار آدمی سنیں، اسی کے لیے آئے ہیں۔ اگر سیدھے سے اگر تم نہیں دی لیٹر تو تم کو برہنہ کر کے ہم تلاشی لیں، لیکن لیٹر تو ہے تمہارے پاس۔ جب یہ عزم جو ہے وہ دیکھی ہے تو ہل گئی، کہا اچھا ٹھیک ہے، منہ ادھر گھما، منہ ادھر گھما، تو چوٹی سے نکال کر کے لیٹر، لیٹر لیے، پڑھے بھی نہیں، سیدھے آ کر کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں دیے، اسے کھولے تو پتا چلا حاتم بن ابی بلتا کی طرف سے قریش والوں کے نام۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ پر فوج کشی کا پورا ارادہ کر چکے ہیں، نکلنے والے ہیں۔ میں آپ سے اس لیے انفارمیشن دے رہا ہوں تاکہ آپ تیاری کر لیں، اور اس احسان کے بدلے میں آپ ہمارے بیوی اور بچوں کو وہاں پر جو ہے جب جنگ ہوگی تو معاف کریں۔ اب یہ جو ہے یہ تو بہت بڑے جو خیانت تھی، جاسوسی تھا ایک طرح سے، راز کو فاش کر دیا۔ لہٰذا عمر رضی اللہ تو وہیں پہ تھے، یا رسول اللہ پرمیشن دیجیے، یہ تو یہ خیانت ہے، یہ تو منافق ہو گیا، اس کی گردن مار دوں۔ تو وہ کہے رکیے بھائی، آپ بھی رکیے، عرب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ایک منٹ مجھے بھی تو تھوڑا اپنا ڈیفینس کرنے دیجیے، جواب دینے دیجیے۔ یا رسول اللہ، نہ میں منافق ہوا ہوں نہ میں مرتد ہوا، میں جیسے اللہ پر ایمان لایا تھا ویسے میرا ایمان ہے، رسول پر بھی ایمان ہے، اسلام سے بھی محبت ہے، کوئی پرابلم نہیں ہے۔ بس یہ ہے کہ معاملہ یہ ہے کہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ بشری کمزوری ہو گئی، کہ جتنے بھی مہاجرین صحابی یہاں پہ ہیں تو ان کے کچھ نہ کچھ رشتہ دار مرد حضرات وہاں پہ ہیں، چاہے کافری کیوں نہیں، تو جب جنگ ہوگی تو ان کو بچا لیں گے۔ میں آج جو قریش میں سے ہوں نہیں، میں حلیف قبیلے کا تھا، میں جو ہجرت کر کے آ گیا، میرے بچے اور بیویاں وہاں پہ ہیں، تو میں سوچا کہ ایک احسان کر دوں قریش والوں پر، تو بدلے میں وہ ہمارے بچوں پہ احسان کر دیں۔ تو اب یہ تو بشری کمزوری آپ بول سکتے ہیں، لیکن بقیہ میں منافق منافق نہیں، میں ان کا ایجنٹ نہیں۔ پھر بھی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ اڑے ہوئے تھے کہ یا رسول اللہ آرڈر دیجیے، میں قتل کر دوں اس کو۔ تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بتایا کہ عمر، تم کو معلوم ہے کہ کس کے بارے میں تم بول رہے ہو؟ یہ بدری صحابی ہیں، بدر میں شامل ہوئے تھے۔ کیا پتا اللہ تبارک و تعالیٰ بدر یہ صحابی سے کتنا خوش ہوگا کہ کہے ہوں کہ جاؤ تم لوگ جو چاہو سب ماں۔ تو حضرت عمر رضی اللہ ہل گئے، رونے لگے، اچھا یہ مطلب۔ تو پھر ان کو معافی دے دی گئی، ان کو کچھ نہیں، بعد میں جو ہے ان سے لیٹر وغیرہ بھی بھیجا گیا، یعنی ان کو فیتھ فل صحابی مانا گیا، بعد غلطی کسی سے بھی ہو سکتی۔ تو اس طرح سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے اب سیکرٹ جو ہے فوج لے کر کے نکلے، فوج لے کے جیسے نکلے ہیں کہ جحفہ مقام جیسے کراس کیے ہیں ابھی، کہ عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیوی بچوں کے ساتھ اب ہجرت کر کے آ رہے ہیں،
کہ بدر سے پہلے مسلمان ہو گئے تھے لیکن کافر کے طرف سے جنگ کرنے آئے، قیدی بھی بنے چھوٹے بھی، آپ جو ہے 8 ہجری میں خرامہ خرامہ آ رہے ہیں. محمد جب میچ ملاقات ہوئی کہاں، ہم تو آپ کے گھر جا رہے ہیں، چلو ہم بھی چلتے ہیں. تو جو ہے ساتھ ہو لیے جوفا. پھر ابوا کے مقام پہ پہنچے جہاں پہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ کا قبر ہے، وہاں پہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دو رشتہ دار، ایک ابو سفیان بن حارث جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ہے کزن تھے، اور ایک عبداللہ بن امیہ یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پھوپھی زاد بھائی تھے، ایک چچیرے بھائی اور ایک پھوپھی زاد بھائی. یہ دونوں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت زیادہ تنگ کرتے تھے مکے کی زندگی. ان لوگوں نے بھی سلام علام کیا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے اگنور کرتے کیونکہ دل بہت زیادہ دکھا ہوا تھا اور اس کی طرح دیکھے نہیں، جبکہ وہ معافی مانگنے کے لیے آ رہے تھے مدینہ. تو ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ نے اسی کمپین میں ساتھ میں تھی، تو انہوں نے اپنے شوہر کو کہا مطلب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ یہ تو اچھی بات نہیں ہے کہ رشتہ دار ہی جو ہے آپ کے ہاں جو جگہ نہ پائے، ہر آدمی کو معافی ملتی رہے، اگر کوئی معافی مانگنا تو آپ کیجیے، لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا آپ کتنا دل دکھا ہوگا، آپ اس سے اندازہ آپ لگائیے. تو وہ لوگ پھر آئے علی رضی اللہ تعالیٰ نے کہ دیکھیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو معافی نہیں کر رہے، ہمارے طرح دیکھ ہی نہیں رہے. تو علی رضی اللہ تعالیٰ نے ان کو ایک ٹپس دی کہ یہ ٹپس تم استعمال کرو تو تم 100% پاس ہو جاؤ. تھا کیا؟ تو جاؤ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، وہ بات بولو جو یوسف کے بھائیوں نے یوسف سے بولے تھے. تو اس کے جواب میں یوسف علیہ السلام جواب دیے تھے پازیٹیو جواب، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کبھی بھی نہیں چاہیں گے کہ ہم سے بہتر جواب کسی کا ہو ہسٹری میں. تو کون سی بولیں؟ تو کہا کہ جاؤ کہو تاللہ لقد آثرک اللہ علینا وان کنا لخاطئین، قسم خدا کی اللہ تعالیٰ نے آپ کو جو ہے ہم لوگوں کے اوپر جو ترجیح دیا ہے، اور نو ڈاؤٹ ہم بھی لوگ خطا کار. تو جب یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے یہ کہا تھا تو یوسف علیہ السلام نے کہا لا تصریب علیکم الیوم فانتم طلقاء، تو جاؤ آج تم پر کوئی گرفت نہیں، تم سب آزاد. اب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نہیں ہم نہیں مانتے، تب تو یوسف علیہ السلام کا جواب اچھا ہو جائے گا، ایسا ہو نہیں سکتا. تو وہ دونوں بھائی آئے اور آ کر کے یہی بولے کہ تاللہ لقد آثرک اللہ علینا وان کنا لخاطئین. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پھر اس آیت کے سامنے پھر جو ہے بولے لا تصریب علیکم الیوم فانتم طلقاء، تو اس طرح وہ بھی ساتھ آ گئے. اب یہ جو ہے قافلہ چلتا رہا چلتا رہا، یہاں تک کہ مکہ سے کچھ ڈسٹینس پہ جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم رکے، کہ کافی 4-5 کلومیٹر دوری پہ، لیکن مکہ سے نظر آ جو ہے وادی میں نظر آ رہے ہیں. وہ جگہ کا نام تھا مرہ زہران، وہاں پر محمد سے ہالٹ کیے. رات جب ہوئی تو سارے لوگ کھانا بننا تھا، 10,000 کا لشکر تھا، 10 رمضان المبارک 10 ہزار کا لشکر 8 ہجری میں، جنگ بدر بھی جو ہے رمضان میں اور فتح مکہ بھی رمضان. مرہ زہران پر جو ہے کہہ کے سب لوگ رکیں گے، اب کھانا بنے گا. تو کھانا بننے کا عام طور سے اسٹائل کیا ہوتا ہے کہ کم سے کم ایک چولہے میں 10 آدمی ٹیم بنا لو، کھانا بنا لو، کھا لو. اس روز محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے آرڈر دیا کہ ہر آدمی اپنا چولہا جلائے گا. تو اب 10,000 چولہے جلے اس روز اور صحرا میں. اب رات کی تاریکی میں آگ نظر آ رہی، آدمی نظر نہیں آ رہا. تو اس روز رات میں جگا کے سب لوگ چولہا اپنا اپنا جلائیں. اب ادھر جو ہے مکے والے تو ویٹ کر رہے تھے کہ کدھر سے پہنچیں گے، ادھر سے آ رہے ہیں کہ ادھر سے آ رہے ہیں، کہ کب آ رہے ہیں، آج آ رہے ہیں یا کل آ رہے ہیں. تو عوام الناس کو تو اتنا ٹینشن نہیں رہتا ہے، لیکن سردار لیول کا تو نیندیں اڑ جاتی ہیں. ابو سفیان کی وہ نیند اڑی ہوئی تھی کہ ہم کو جب جو ہے صلح نہیں کی ہے تو جنگ کریں گے، اب آج نہ کل پہنچیں گے. اب یہ شعبان میں معاملہ ہوا تھا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، لیکن 10 رمضان کو نکلے ہیں، اور مرہ زہران میں تقریباً 17-18 رمضان کو پہنچے. ابو سفیان کو ڈر تھا کہ رات میں کہیں اٹیک نہ کر دے، دن میں اٹیک نہ کر دے. تو تھوڑا شہر سے باہر نکل کے دیکھتے ہیں کہ کہیں دور دراز آ رہے ہوں گے فوج، تو دوری سے نظر آ جائیں گے. تو انہوں نے اپنا ایک دو ساتھی کو لیے، حکیم بن حزام اور بدیل بن ورقہ، وہی جو آئے، تینوں کہا چلو ٹہل کے آتے ہیں. تو مکہ شہر کے بارڈر پہ کنارے پہ آئے اور دیکھنے لگے، پورا نظر دوڑانے لگے کہ کدھر کچھ ہے یا نہیں. تو ان کو وہ نظر آ گیا مرہ زہران جو ہے مطلب آئے سائڈ کے رچ پہ، دیکھے اتنی آگ. تو اب انہوں نے اپنے اندر جو ہے ڈسائڈ کر لیے کہ یہ جو ہے تقریباً جو ہے 10,000 آگ ہے چولہے ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ 100,000 فوج ہے کم سے کم. ادھر عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا کیے کہ رات جب ہوئی کھانا وانا کھا رہے لوگ، ان کو دماغ میں کیا آیا کہ میں تھوڑا سا ادھر ادھر ٹہلتا ہوں
فوج تو پوری 10,000 تھی نا بکھری ہوئی. ادھر تھوڑا ادھر ٹہلتا ہوں اور کوئی بھی جو ہے قریش کا چرواہا وغیرہ مل جائے تو اس کو بولوں گا کہ جلدی سے جا کے بول دو مکے والے کو کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پوری فوج لے کر کے آ گئے مرہ زہران تک, تو اگر کسی کو معافی وافی مانگنا ہے, امن امن چاہنا ہے, تو جلدی سے آ کر کے معافی مانگ لو, کیونکہ جنگ شروع ہونے سے پہلے معافی مانگ لو, امن دے دیں گے, اب کیا اٹیک کر دیں گے, تب تو وہاں پہ معافی مانگو تو کوئی مسئلہ نہیں ہوگا. تو جس جو کہ جس کی قسمت اچھی ہوگی آ کے مانگ لے گا. تو وہ چرواہے کے تلاش میں نکلے, اس کے لیے کیا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے خچر جو ہے مانگ لے گا, یا رسول اللہ تھوڑا دیجیے, جسے آج کل کے دور میں بائک مانگتے ہیں ایسے, وہ خچر مانگ لیے سفید خچر. وہ خچر پہ بیٹھ کر کے ادھر ادھر اندھیرے میں تلاش رہے کہ کوئی جو ہے چرواہا وغیرہ مل جائے تاکہ دے دیں. پتا چلا کہ جو ہے چرواہا تھا نہیں ملا, لیکن یہ تین آدمی بات کر رہے تھے آپس میں. اب بعد میں جو ہے بدیل بن ورقہ اور ابو سفیان میں جو ہے آرگومنٹ ہو رہے تھے. ابو سفیان کہہ رہے تھے کہ یہ اتنی بڑی فوج کس کی ہو سکتی ہے, اس کو تو شان و گمان بھی نہیں تھا کہ 10,000, بلکہ وہ تو لاکھ سمجھ رہا تھا کہ لاکھوں کی تعداد میں فوج کہاں سے آ سکتی ہے مسلمان کے پاس. حدیبیہ میں تو 1400 تھے, ہو سکتا ہے 14 دن 2800 ہو گئے ہوں گے 2 سال میں. تو بدیل بن ورقہ کہہ رہا ہے کہ یہ جو ہے نا خزائی قبیلے کا لگتا ہے. کیا بے بابو خزائی قبیلہ جو اس سے کہیں ذلیل ہے, اتنا کہاں سے اس کو لاکھوں فوج کہاں سے ہو سکتی ہے. کہ نہیں میرے حساب سے تو خزائی کا قبیلہ ہے. ابو سفیان کا بات ختم کر, خزائی وزائی کا تو ہو ہی نہیں سکتا. تو یہ جو دونوں آپس میں آرگو کر رہے تھے, رات کا سناٹا تھا, آواز جو ہے تیز تھی, اتنے ہی میں عباس رضی وہاں سے گزرے. اور عباس رضی اللہ تعالیٰ ابو سفیان میں بچپن کی دوستی تھی, ایک دوسرے کی آواز پہچانتے تھے. جیسے ابو سفیان جو ہے بدیل بن ورقہ کو ڈانٹے گئے, اس کے نہیں ہے یہ آواز پہچان گئے, بولے ابو حنزلہ, وہ ان کی آواز پہچان ہے, ابو الفض, ہاں کیا بات ہے, ارے ادھر آؤ. تو گئے تو اس نے کہا کہ یہ فوج کس کی ہے, کہا تمہاری مت ماری گئی تم کو معلوم نہیں ہے, یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی فوج ہے, تمہاری بوٹی بوٹی کرنے آئے ہیں. تو اب کیا ہوگا, اتنی بڑی فوج, کہا کہ اب کچھ نہیں ہوگا, کہا کوئی راستہ بس ایک ہی راستہ ہے کہ میرے خچر پر پیچھے بیٹھ جا, جلدی سے جا کے معافی مانگ لو, میں ریکویسٹ کر دوں. کہا نہیں تو کل تو مارے جائیں گے. ہاں تو بیٹھا لیے پیچھے, یہ دونوں تو بھاگے گھر, حکیم بن نظام بدیل کے مرد. اب ابو سفیان جو ہے چادر ادھر لپیٹے ہوئے پیچھے پیچھے جا رہا. اب جس چولہے کے پاس سے گزرا مسلمان, اے ہو آر یو, لے عباس خچر محمد صلی اللہ علیہ وسلم سمبل. تو آپ چھوڑ رہے کہ نہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم خچر ہے, دیکھ طرح سے سرٹیفکیٹ ہے, عباس نے چچا ہے, کوئی مسئلہ نہیں, جا رہے ہیں. لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جو ہے چولہے کے پاس سے گزرے تو گزرے, اور یہ پورے جو ہے آگ جو یہ فوج تھی اس کے پورے ذمہ دار جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بنائے تھے اس کو. اور بولے کہ کون ہو تم, کہا عباس, پوچھ کر کے آؤ جو اپنے چولہے کے پاس, اٹھ کر کے بھی آ گئے ان کے پاس. تو اچھا عباس ہیں آپ, خچر محمد صلی اللہ علیہ وسلم, یہ پیچھے کون, پیچھے دیکھے تو پتہ چلا ابو سفیان کا. الحمدللہ عدو اللہ مل گیا بنا مائے دیکھے, آپ تو اس کو کسبہ کرنے مزہ آ جائے. دوڑے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کہ جلدی سے اجازت لو اس کو گردن اڑا. عباس نے کہا دیکھو میں اس کو مان دیا ہوں, کہا کوئی امان امان نہیں, میں جلدی سے آ رہا, دوڑے. لیکن یہ بھی دوڑا ہے خچر, لہٰذا تیزی سے دوڑائے, ایک ہی وقت میں دونوں جو ہے محمد حجرے کے پاس پہنچے ہیں. تو عباس رضی اللہ کود کر کے جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم حجرے میں گھس گئے, بولے یا رسول اللہ, پہلے بعد میری سنی گئے اس کے بعد. کہا دیکھیے یہ ابو سفیان کو میں لے کے, کہا یا رسول اللہ پہلے مجھے اجازت دے جس کی میں گردن ماروں اس کے بعد بات سے. کہا نہیں, محمد صلی اللہ علیہ وسلم دم جو ہے سر پکڑ لیے, بولے یا رسول اللہ میں پہلے آپ سے بات کروں گا پھر ایک کوئی بات. بولے اچھا ٹھیک ہے بولو کیا. پھر بھی عمر رضی اللہ تعالیٰ مان نہیں رہے تھے, تو انہوں نے کہا کہ دیکھو یہ ہمارے خاندان کا, اسی لیے تم اتنی جلدی مچا رہا ہو, تمہارے بدو ادھی قبیلے کا رہتا نا تو تم ایسا نہیں بولتے. عمر رضی اللہ تعالیٰ کا یہ معاملہ نہیں ہے, میرے باپ کے ایمان لانے سے بہتر میں سمجھتا تمہارا ایمان لانا, یعنی میرا باپ اگر خطاب ایمان لاتا اتنی خوشی نہیں ہوتی جتنی تمہاری ایمان لانے پہ خوشی ہوئی ہے. اس کا ریزن صرف یہ ہے کہ تمہارے ایمان لانے پر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو زیادہ خوشی ہوئی میرے باپ کے ایمان لانے کے مقابلے, جبکہ ان کے والد ایمان نہیں لائے تھے. تو یہ اسلام کا میٹر ہے, یہ خاندانی میٹر نہیں ہے, یہاں پہ بھی معاملہ الجھاؤ مت. لیکن یہ دونوں جب آرگو کرنے لگے تو اب تو یقینی بات ہے کہ ایک طرف چچا ہیں اور ایک طرف پیور والے ساتھی ہیں, اس کا دل دکھائیں. بولے کہ ٹھیک ہے معاملہ اسٹاپ کرا. عباس نے کہا بولے چچا ایسا کیجئے کہ آپ اس کو لے کر کے ابھی جائیے اور رات بھر اپنے پاس رکھیے, صبح میں لے کر کے آئیے. تو معاملہ جو ہے کسی کے حق میں نہیں کہ تھوڑا معاملہ شانت ہو جائے.
تو لے کے چلے گئے. اب صبح جب ہوئی تب پھر لے کر کے آئے, تو جب لے کر کے آئے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ابو سفیان کو, تو ابو سفیان کو دیکھتے ہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم بولے ہیں کہ ابو سفیان کتنا افسوس ہے تم پر کہ اب بھی تم کو یقین نہیں آیا کہ اللہ کے علاوہ کوئی الہ نہیں, اتنا ہونے کے باوجود آپ کو تم کو ابھی تک یقین نہیں آ رہا کہ آپ کتنے کریم ہیں, کتنے شفیق ہیں, کتنے اچھے ہیں, اور مجھے 100% یقین ہو گیا ہے کہ اللہ کے علاوہ کوئی الہ نہیں, اگر ہوتا تو آج مدد کرتا کہ نہیں کرتا. اس طرح تو ہم ذلیل نہیں ہو رہے ہوتے نا, ہم سمجھ گئے کہ اب یہ جتنے ہم بھگوان بنائے ہوئے تھے یہ سب جو ہے اینٹ پتھر کے تھے اور کچھ نہیں. تو پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا اب بھی وقت نہیں آیا کہ تم کو یہ یقین ہو جائے کہ میں اللہ کا رسول ہوں؟ تو بولا آپ کتنے اچھے ہیں, کتنے کریم ہیں, کتنے شفیق ہیں, لیکن اس معاملے میں کچھ ابھی شک ہے. عباس رضی اللہ عنہ غصہ آیا, کہا کہ زیادہ ناٹک بند کر, آپ کلمہ پڑھنے تو گردن مار دیں گے, بچائے ہوا ہوں کسی طرح میں, مار شک ہے یہ ہے وہ, کلمہ پڑھ جلدی سے. تب بولا اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ. چلو کسی طرح گولی گئی اندر, تب اس طرح جان بچی. پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کوچ کا آرڈر دیے کہ فوج جائے گی آگے, فوج جائے گی آگے. تو عباس رضی اللہ عنہ پھر سائڈ میں بولائے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہ دیکھیے چچا ایسا کیجئے کہ ابو سفیان, بلکہ جو ہے جب کلمہ پڑھانا تو عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو ہے کہا کہ بھتیجے ایسا ہے کہ ابو سفیان جو ہے تھوڑا عزت پسند آدمی, سردار ہے نا, تو کچھ آفر وفر دے دیجئے اس کو تاکہ خوش ہو جائے. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ٹھیک ہے, کل جب جنگ ہوگی نا تو جو ابو سفیان کے گھر میں چاہے چھپ جائے اس کو امان ہے, اور جو اپنے گھر میں اندر سے کلی لگا لے تو اس کو بھی امان ہے, اور جو حرم میں داخل ہو جائے اس کو بھی امان ہے. تو تھوڑا سا دیے تو اور مسکرایا, چلو سرداری ہماری ہے, کچھ لحاظ تو ہے. پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے چچا کو سائڈ میں لے کے بولے کہ دیکھیے یہ جب کل ہماری آج جو فوج نکلے گی نا تو یہ ابو سفیان کو تھوڑا آگے لے جائیے آپ, اور جہاں پر پہاڑی کی کھائی ہو نا اور کچھ فوج تھوڑے تھوڑے کر کے نکلنے کا راستہ ہو تو اس کے منڈھیر پر اس کو کھڑا رکھیے, بعد میں پھنسا کر, اور اس کو ہماری ایک ایک فوج کا گزرنا دکھائیے. قبیلے وائز جو ہے 40-50 ایک قبیلہ دوسرا قبیلہ, ہر قبیلوں کے جھنڈا دے دیے تھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. جیسے انڈیا میں بھی آپ جانتے ہیں مراٹھا ریجیمنٹ, یہ ریجیمنٹ, سکھ ریجیمنٹ, تو اس کو جو ہے آرگنائز کرنے میں آسانی رہتی ہے. تو اس کو رکھیے اور ہر فوج اس کی آنکھوں کے سامنے سے گزرے تاکہ اس کی ہر بار میں جو ہے ہمت جو ہے تھوڑا جو ہے جواب دیتی چلی جائے. عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایسے کہ چلو دوست گھوم کے آتے ہیں, جب جو ہے تب کھائے والا راستہ ملا وہاں پر روک دیے, رکو تھوڑا دیکھتے ہیں. اب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی فوج جو ہے مرہ زہران سے آگے موو شروع کی. تو اب کوئی بھی قبیلہ آ رہا ہے, 40-50 آدمی ہے, اس میں ایک جھنڈا ہے. تو ابو سفیان پوچھتا ہے کہ یہ کون سا قبیلہ بھائی؟ تو آپ اگزامپل کے طور پر کہتے ہیں کہ بنو سلیم ہے. تو بولتے کہ یہ بنو سلیم ہے. تو بولتا اچھا بنو سلیم سے مجھے کیا مطلب, آگے جاؤ. پھر دوسرا قبیلہ آتا, اب اس نے یہ بولتا ہے عباس یہ کون سا قبیلہ ہے؟ تو یہ مزینہ قبیلہ ہے. اچھا لو مزینہ سے ہم کو کیا مطلب, جانے دو. اس طرح سے ایک ایک قبیلہ گزرتا جاتا, وہ پوچھتا جاتا, یہی جواب دیتے, وہ رسپانس میں وہی جواب. یہاں تک کہ ایک ایسا لشکر سامنے آیا جس میں آدمی کم نظر آ رہے تھے, تلواریں زیادہ نظر آ رہے تھے, لوہے کی باڑ نظر آ رہی. کہ یہ کون سا لوہے کی باڑ والے قبیلہ ہے, اس سے کون آج ٹکرا پائے گا؟ تو کہا کہ اس کے بیچ میں دیکھو کیا ہے. کہاں بیچ میں؟ کہاں محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے بیچ میں, یہ کسی قبیلے کا جو نہیں, یہ انصار و مہاجرین کا لشکر ہے, اور اس کے بیچ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم. آج جو ہے اس پہ کون تاب لا سکتا کہ ان سے ٹکرائے؟ کہ ہاں آ تو پلاننگ ہی اتنی بڑی ہے کہ آج کوئی نہیں ٹکرا پائے. پھر بولا کہ عباس ایک بات بولوں؟ کہا کیا؟ تمہارے بیٹے کی بادشاہت تم واقعی میں لاجواب, دیکھو کتنے زبردست ہیں لوہے کی باڑ. عباس رضی اللہ نے کہا کہ یہ بادشاہت نہیں, یہ نبوت ہے. اس نے کہا آپ تو یہی بولنا پڑے گا. اب تو کیا بولا ہے؟ چلو پھر عباس رضی اللہ نے کہا جلدی سے جاؤ مکے والوں کو خبر کر دو کہ سرنڈر کر دو, اور اپنے سردار کا اعلان کر دو کہ جو میرے گھر میں آ جائے گا اس کو امن ہے. تو یہ دوڑا دوڑا گیا ہے,
کیونکہ تم سردار ہو, تم نہیں جاؤ گے تو یہ لوگ لڑنے لگیں گے تو تمہارے سارے جو ہیں قوم کے لوگ ختم ہو جائیں گے, تو جلدی سے بولو جا کر کے یہ معاملہ ہے تو سرنڈر کر جا. ہو گیا ہے جا کر کے مکے میں سب کو جمع کیا, یا معاشر قریش سب جمع ہو گیا, عورت مر صاحب محمد ایسا لشکر لے کر کے آئے ہیں کہ آج اس سے کوئی لڑ نہیں سکتا, کوئی مد مقابل نہیں آ سکتا. تو میں کہتا ہوں کہ جو ابو سفیان کے گھر میں پناہ لے لے گا اس کا امن ہے. تو اس کی بیوی جو ہندہ تھی, ہندہ بنت عتبا, وہ تو موچھ داڑھی پکڑ کے کھینچی ہے, کہا کہ وہ مشک کی طرح جو ہے پھولے ہوئے چربی کی طرح لو انسان, تمہیں کو جو ہے سردار بننا تھا, اتنی بزدلی کی بات کرتا ہے, ہتھیار ڈالنے کی بات کرتا ہے, تم مرد ہو, بہت لتھیڑی ہو. لیکن ابو سفیان نے کہا کہ تمہاری مت نہ ماری جائے, اس عورت کے چکر میں مت آنا تم لوگ, یہ برباد کر دے گی تم کو. آج میں دیکھ کر کے آیا ہوں فوجوں کی کیا کیفیت ہے, تو بھلا اس میں ہے کہ سرنڈر کر جا. پھر لوگوں نے کہا کہ تمہاری مت ماری گئی ہے, تمہارے گھر میں کتنے لوگ آئے پائیں گے؟ یہ کہہ رہے ہو کہ جو ابو سفیان کے گھر میں آ جائے گا اس کو امن ہے. کہا نہیں, جو اپنے گھر میں بھی اندر سے کلی لگا لے اس کو بھی امن ہے, یعنی دوسرا آدمی دوسرے گھر میں جائے گا تو نہیں امن ہے, اپنے گھر میں رہے, ورنہ یہ ہے ایک ہی گھر میں 50 آدمی آ جائے پلاننگ بنا لیں, اپنے گھر میں اندر سے کلی لگا لیں گے امن ہے, باقی مسجد نبی میں یہاں مسجد حرام میں آ جائے وہاں امن ہے. سارے لوگ جو ہے زیادہ تر لوگ پریفر کیے مسجد حرام میں آ کر کے امن ہے. پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب جو ہے اور وادی توا کے پاس آئے ہیں, جب بالکل اب مکے کی انٹری ہونے والی ہے مرہ زہران سے نکل کر کے, تو پھر آپ جو ہے فوج کو ری آرگنائز کیا اور چار حصوں میں ڈیوائڈ کیے, میمنا, میسرا اور پیادہ فوج اور گھڑ سوار فوج. تو رائٹ ہینڈ میں جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے خالد بن ولید کو جھنڈا دیے اور ان کی قیادت میں 5-10 قبیلہ دے کر کے بولے کہ آپ بالائی حصے سے آ کر کے صفا مروہ پہ جا کر کے آپ ہالٹ کریں گے, میرا انتظار کریں گے, اور راستے میں جو آئے کاٹ دیجیے, نو لاو لگتا ہے. ادھر جو ہے لیفٹ میں جو ہے حضرت زبیر رضی اللہ عنہ بولے کہ آپ نیچے کے حصے سے آپ جو ہے چڑھائی کیجیے اور مقام جیہون پہ جا کر کے آپ مجھ سے ملاقات کریں. اب پیادہ فوج کے لیے ابو عبیدہ بن جراح کو بولے کہ آپ پیدل فوج کے آپ قیادت کریں, اور پھر میں جو لوہے کے باڑ والی فوج جا رہی ہے انصار مہاجرین کے اس میں آ رہا ہوں. لیکن یہاں سے جو ہے جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم انٹری لیے ہیں تو وہ تو دیکھنے والے منظر, لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہاں پر اتنا زیادہ اہتمام کیے کہ لوگوں کو نظر کیوں نہیں آ رہے تھے, جو میں بتایا کہ ابو سفیان کو بھی نظر نہیں آ رہا تھا کہ دیکھو کہاں ہے کس کی فوج ہے, کیونکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چہرے کو بالکل جھکائے ہوئے تھے, اونٹ کے کجاوے سے اٹیچ کر دیے تھے, کیونکہ یہاں پر جو ہے غرور کا, گھمنڈ کا, ایروگینٹ کا جو ہے ایک اندر سے جو ہے اٹیک ہو سکتا تھا, اور پھر مکے والوں سے جو ہے اگر آئی کانٹیکٹ ہو تو ان کو شرمندگی ہو سکتی کہ جن کو ہم لوگ دوڑا دوڑا کر کے جو بھگائے تھے آج دیکھیے ہمارے سامنے کیسے یہ داخل ہو رہا ہے, تو کہیں ان کے شرمندگی نہ ہو جائے. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم چہرہ تو جو ہے چھپائے ہوئے تھے, بلکہ ان کی داڑھی جو ہے اونٹ کے کجاوے سے ٹچ ہو رہی ہے, اور کسی کو دکھ ہی نہیں رہا تھا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح. تو اس طرح سے جو ہے چاروں فوج جب چاروں پوائنٹ پر آئی ہے, پھر محمد نے اشارہ کیے ہیں سب لوگ حرم میں داخل ہوئے, پھر حرم میں سب لوگ ہتھیار رکھ ہی دیے تھے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم ڈائریکٹ گئے ہیں, پہلے حجر اسود کو بوسہ دیے ہیں, پھر اس کے بعد طواف کیے ہیں. اب احرام تو باندھے نہیں تھے, لہٰذا صحیح نہیں کر سکتے تھے, خالی طواف کر لیے. اور اس کے بعد جو ہے بولے کہ چابی کہاں اس کی, تو عثمان بن طلحہ کے پاس تھی, تو اسے چابی لیے ہیں, خانہ کعبہ کو کھلوائے ہیں, خانہ کعبہ کے اندر گئے ہیں, اندر گئے ہیں تو وہاں پہ دو رکعت نماز پڑھے ہیں, وہاں پہ دیکھے ہیں ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام کی جو تصویر بنی ہوئی ہے, اور ان کے ہاتھ میں فال کا تیر دی ہوئے ہیں. کہا دیکھو کتنے بدبختی ہے ان لوگوں کو, یہ باپ بیٹے تک کبھی فال کے تیر پہ وشواس ہی نہیں کیا, کیسے تم لوگ جو ہے تصویر بنا کر کے جو ہے پرچار کیے ہوئے. تو سارے تصویر وغیرہ کو مٹائے ہیں, خانہ کعبہ کے ہر ایک کونے میں جو ہے اللہ اکبر نعرے تکبیر وغیرہ جو ہے حمد و ثنا کیے ہیں, پھر وہاں سے نکلے ہیں. اور طواف کے درمیان ہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے گھوم گھوم کر کے تقریباً چھت کے اوپر, چھت کے اندر, باہر, یہ سب ملا کر کے 360 بت رکھے ہوئے پورے ایریا میں. محمد صلی اللہ علیہ وسلم گھومتے جاتے تھے, طواف بھی کر رہے ہیں, گھومتے بھی جا رہے ہیں, اور جو ہے تیر کا جو کمان تھا اس سے جو ہے آندھے منہ گراتے جا رہے ہیں. اور ایک آیت جو پڑھتے تھے جو میں پڑھا ہوں کہ جا الحق وزا کل باطل ان الباطل کان ظلما, جا الحق وزا کل باطل, جا الحق وزا کل باطل.
ایسے گراتے گئے جیسے محمد جو چار گرائے صحابہ کرام ٹوٹ پڑے، دس منٹ میں سب گرا کے رکھ دی۔ تو یہی آیت پڑھ رہے تھے، جال حق وزاق الباطل ان الباطل کان حق، آ گیا باطل گیا۔ اب دیکھیں حق ابھی آیا ہے، حق تو جو ہے 20 سال پہلے آیا تھا، لیکن پریکٹیکل حق اب آیا نا۔ خدا کا گھر ہے اس میں مورتی پوجا ہو رہی، تو حق کہاں سے آ گیا؟ قرآن میں آ گیا جو ہے چور کا ہاتھ کاٹ دو، چور کا ہاتھ نہیں کاٹا جا رہا تھا، حق کہاں آیا؟ حق تو اس وقت مانا جائے گا نا جب پریکٹیکل ہوگا تب نا۔ آپ کو ہم رکھ لیا، سیلری دے ہی نہیں رہا، پڑھانے دے ہی نہیں رہا، تو ہم رکھ لیا آپ۔ اب بھائی ہم کو پڑھانے دو گے، مہینہ لگنے پہ سیلری دو گے، تب تو ہم کو ٹیچر رکھے نا، نہیں رکھے نا آپ کو، ایسے کچھ تھوڑے نہ ہوتا۔ کوئی بھی کام پریکٹیکل ہوتا تو مانا جاتا گا۔ تو اب محمد سے کہہ رہے تھے جال حق وضا کل باطل، اب حق آیا باطل گیا، حق آیا باطل گیا ہی نہیں، لائٹ جلی اور اندھیرا گیا ہی نہیں۔ اگر لائٹ اچھی ہے، کیسے اچھی ہے لائٹ جلی، تو پھر اندھیرا کو جانا چاہیے نا۔ تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے یہ سب اندر گئے ہیں، دو رکعت نماز پڑھے ہیں اندر، جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صرف دو لوگ گئے ہیں، بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ پھر اندر سے دروازہ بند کر لیے ہیں، دو رکعت نماز پڑھے ہیں، تو اندر جو اس وقت 6 کھمبے تھے، اس میں دو رکعت نماز پڑھ کے پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم گیٹ پہ نکلے ہیں۔ اب جیسے باہر نکلے ہیں تو پتہ چلا کہ پورا حرم جو ہے کھچاکھچ بھرا ہوا ہے۔ اب سب لوگ یہ ہاتھ جوڑے ہوئے، کیا 20 سال سے اتنا ستائے، مارے پیٹے، گالی دیے، کچھ پاگل بولے، مجنو بولے، ان کے چچا کو شہید کے کیا کریں گے اب؟ اب سب لوگ جو ہیں، تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے اللہ تعالیٰ کے حمد بیان کیے، تسبیح بیان کیے، سب کچھ کرنے کے بعد بولے تم لوگوں کا کیا خیال ہے، میں تمہارے ساتھ کیا کرنے والا ہوں؟ تو سب نے کہا کریم ابن کریم، شریف باپ کے شریف بیٹے، یعنی آپ سے شرافت ہی کی امید کی جا سکتی ہے۔ اب یہ عرب میں جو ہے اگر کسی کو کریم بول دیے نا تو سب سے بڑا گفٹ دے دیا اور بعد پگھل جاتا۔ تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کہا اچھا تم نے اتنی بڑی سرٹیفکیٹ دے دی، کریم ابن کریم، شریف باپ کے شریف بیٹے، تو میں آج تو تم لوگوں سے وہی کہوں گا جو میرے بھائی یوسف نے اپنے بھائی سے کہا تھا، لا تصریب علیکم الیوم فانتم طلقاء، آج تم لوگوں پر کوئی گرفت نہیں ہے، جاؤ تم سب آزاد ہو، سب کو میں نے 20 سال کی گستاخی معاف کیا، جا سب آ رہے۔ آپ تو یہ تو امید ہی نہیں کی جا سکتی تھی اس زمانے تک ہسٹری میں کہ کوئی آدمی جو ہے اپنے اس طرح کے جانے دشمن پہ ایسا جو قدرت پانے کے بعد جو ہے ایسا کوئی رویہ اپنائے۔ صرف بولے کہ 9 آدمی کے بارے میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم بولے کہ یہ لوگ اگر خانہ کعبہ کا پردہ پکڑ کے بھی کہیں پہ ہونا تو اس کو قتل کرنا۔ عبدالعزا بن خطل، اکرمہ بن ابی جہل، عبداللہ بن سعد بن ابی سرا، اس طرح 9 آدمی تھے۔ تو یہ 9 آدمی تو خانہ کعبہ کا پردہ بھی پکڑے ہونا تو اس کو قتل کر دینا۔ تو اس طرح اب ان کے بارے میں کیا ہوا انشاءاللہ ہم نیکسٹ لیکچر میں تفصیل سے لیں گے، وہ آپ کو ہم بتائیں گے کہ نوح کے بارے میں کیا ہوا، کن کا معافی ہوا نہیں ہوا، کیونکہ تھوڑا اس میں اچھی اسٹوری وغیرہ بھی ہے۔ اکرمہ بن ابی جہل رضی اللہ عنہ کیسے ایمان لائے جبکہ اتنا بڑا جو ہے اسٹیٹمنٹ پاس ہو گیا تھا۔ اس کے بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم سمجھیے کہ یہ صبح کی بات تھی، تو 10-11 بجے ام ہانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے یہاں گئے، جو علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہن تھیں، ابو طالب کی بیٹی تھی، تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم مطلب کزن ہو گئی، تو اس لحاظ سے ان کے گھر پہ گئے کیونکہ کئی دنوں کا سفر تھا تو فریش ہونا تھا، غسل وسل کرنا تھا۔ تو ان کے گھر پہ گئے ہیں تو وہاں الگ ایک مسئلہ تھا، وہ سسرال میں تھی، اپنے 2 دیور کو پناہ دی ہوئی تھی، علی رضی اللہ تعالیٰ ان کو قتل کرنا چاہ رہے تھے، اب وہ کوئی بڑی گستاخی کر دیا ہوگا۔ اب یہ کہہ رہے کہ نہیں ہم پناہ دے دیا تھا، ہماری پناہ کے بھی کچھ لحاظ کرو، کہا نہیں یہ الگ دشمن ہے، اس کو ہم نہیں ماریں گے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو نہیں پہنچ گئے، کیا بات ہے بھائی بہن میں کیا میٹر، کہا دیکھیے میں دونوں دیور کو پناہ دینا چاہ رہے ہیں، یہ مان ہی نہیں رہے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ام ہانی نے جس کو پناہ دے دیا اس کو پناہ، علی رضی اللہ عنہ سائلنٹ ہو گئے۔ پھر وہاں گیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، غسل وسل کیے ہیں، فریش ہوئے ہیں اور 8 رکعت نماز پڑھے۔ اب چاشت کا وقت تھا تو لوگوں نے سمجھا کہ چاشت کی نماز پڑھے ہیں، اب بہت سارے لوگوں نے کہا کہ یہ شکرانے کی نماز، فتح مکہ ہوا تو اس کی شکرانے کی نماز۔ تو نماز پڑھنے کے بعد جو ہے پھر مکہ میں آئے، یہ خانہ کعبہ میں، اور ظہر کا ٹائم ہو گیا۔ ظہر کا ٹائم ہوا تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہا کہ خانہ کعبہ پہ چڑھ کے اذان، خانہ کعبہ پہ چڑھ کر کے اعلان،
اللہ اکبر اللہ کو اذان دیے ہیں تو وہ منظر دیکھنے والا تھا. وہ اذان نہیں تھا, اسلام کے غلبے کا اعلان تھا. اللہ اکبر کا میننگ آپ سمجھ میں آیا ہوگا. اللہ سب سے بڑا ہے مطلب کیا؟ اللہ سب سے بڑا ہے, جو حکم بولے اس کو سائڈ کر. سود حرام ہے, اللہ اکبر, لیتے رہو. چور کا ہاتھ کاٹ دو, اللہ اکبر, چور کو جیل میں ڈالو, ہاتھ مت ڈالو. یہ اللہ اکبر ہے کیا؟ بڑا کون ہوتا جس کی چلتی ہے؟ زمین میں اس کی چلی نہیں رہے, اور تم کہہ رہو اللہ اکبر, خانہ کعبہ سے بولتے رہو. جس کی چلے گی وہی بڑا پریکٹیکل. اللہ تعالیٰ چاہتا ہے انیل حکم اللہ للہ, حکم نہیں چلے گا مگر اللہ کا چلے گا. اس کو کہتے ہیں توحید. زبان سے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل, دل و نگاہ مسلمان ہی کچھ بھی نہیں. خواہ مخواہ کی باتیں ہیں کہ یہ عقیدہ وقیدہ ہے. پریکٹیکل میں بتاؤ کہ کس کو مانتے تھے. منہ سے کہہ دیا لا الہ الا اللہ, سجدہ بت کے سامنے کر دیا تو عقیدہ کام آئے گا؟ منہ سے کہہ دو لا الہ الا اللہ, ایمان ملائکہ بھی مانو, ایمان بالرسالہ بھی مانو, ایمان بالکتب بھی, ہر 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 چیز 100% صحیح رہا ہے, اور غلام احمد قادیانی کا نبی مان لو تو صحیح رہے گا؟ تو کچھ ماننا ہے کچھ نہیں ماننا ہے, اس کا نام اسلام ہے نا. تو اس لحاظ سے جو ہے وہ خانہ کعبہ پہ چڑھ کر کے اللہ اکبر جو کہنے, تو ان کی تو تلفظ بھی صحیح نہیں تھی, اشہدو بھی منہ سے نہیں نکل رہا تھا, لیکن اس میں تاثیر ایسی تھی کہ پورا خانہ کعبہ جھوم رہا, اسحد اللہ الہ الا اللہ بولتے تھے. کیونکہ حبشہ کہتے ہیں زبان موٹی تھی, لیکن اس کی جو تاثیر تھی وہی لوگ محسوس تھی. اس میں آپ جانتے ہیں کہ یہ اذان دے رہے تھے تو ابو سفیان اور ایک دوسرا ان کا ساتھی تھا اتاب بن اسید اور ایک تیسرے تھے حارث بن ہشام, یہ تینوں خانہ کعبہ حرم میں بیٹھے ہوئے تھے. جیسے وہ اذان دے رہے نا, خانہ کعبہ پہ چڑھ گئے ایک حبشی غلام, تو اتاب کہہ رہا اتاب بن اسید کہ اللہ کا شکر ہے کہ ہمارا باپ زندہ نہیں, اگر میرا باپ زندہ ہوتا تو وہ تو اس آواز سے تو ایسے ہی مر جاتا تکلیف سے, برداشت کر پاتا. تو دوسرا جو تھا حارث بن ہشام وہ کہہ رہا کہ نہیں واللہ اگر یہ حق ہے نا یہ آدمی تو میں تو اس کو ماننے کے لیے تیار, تم کو اتنا چڑ ہے کہ میرا باپ ہوتا تو برداشت نہیں کرتا, میں کیسے برداشت کر رہا ہوں, مجھے اگر معلوم ہے کہ 100% یہ آدمی حق ہے نا, ابھی تو خالی معافی ملی نا, کوئی مسلمان نہیں ہوا ہے, تو مجھے معلوم ہو جائے کہ یہ آدمی حق ہے تو میں تو قبول کروں. ابو سفیان کہہ رہا کہ بھائی میرا میٹر یہ ہے کہ میں زبان سے کچھ بھی نکالوں نا تو یہ کنکر بھی گواہی دے دے گا کہ یہ بکواس ہے, میرا تو میٹر یہ ہے کہ نہ میں ہاں بول سکتا نہ بول سکتا, میں تو منہ سے نکالوں انفارم ہو جائے گا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. تو وہ تو اتنا ڈر رہے تھے وہ تو منہ سے کچھ بولے نہیں. محمد صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے آئے اٹھ کر بولے کہ تم دونوں کیا تین تو نا کیا بول لیتے نا, میں بتاؤں کیا بتائیے کیا بول لیتے, بولے تم نے یہ بولے تم نے یہ بولے اس نے یہ بولا, یہ دونوں کہا واللہ میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ اللہ کے رسول, کیونکہ ہم لوگ تینوں کے بجائے کوئی تھا ہی نہیں یہاں پہ. اس کا مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو بتایا ہے اور یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ آپ اللہ کے رسول ہیں. تو اس طرح سے جو فتح مکہ ہوئی, پھر جو ہے انصار کو جو اندیشے لائق ہونے لگے کہ اس طرح جو بلڈ لیس وکٹری ملی ہے ماشاء اللہ, آپ تو وارے نیارے ہیں ایک دم بہترین سے سب لوگ آ کر کے مل رہے ہیں, تو ان کو لگا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ واپس جائیں گے یا نہیں جائیں گے, کہ آپ جو تو آبائی وطن ہے نا, جاتے وقت بھی روئے تھے, ہر آدمی کو اپنے وطن سے کتنی محبت ہوتی ہے, اور اتنا آپ ویلکم ہو رہا ہے, خاندان کو چھوڑ کے جائیں گے نہیں جائیں, اور ہم لوگ جو ہے ایک طرف خوشی ہو جائے تو دوسری طرف غم نہ ہو جائے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہی سے محرومی نہ ہو جائے. تو جب ان لوگوں کے جو ہے چہرے پہ خوشیاں نہیں دیکھے تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم بولے کہ ارے آپ لوگ خوشی نہیں ہے, کہا یا رسول اللہ خوشی تو ہے لیکن ایک اندیشہ ہے جو اور خوشی پہ غالب آ گیا, کیا کیا آپ کے کیا رائے ہے, کیا کیا مت تو واپس چلیں گے نا, ارے واپس چلنے کی آواز, اب میرا جینا مرنا اب تمہارے ساتھ ہے انصار کے ساتھ, اور اب تو معاملہ یہ ہے کہ پوری دنیا اگر ایک راستے پہ جائے اور انصار ایک دوسرے راستے پہ جائے تو میں انصار کے راستے پہ جاؤں, تو اب ہمارا تمہارا اٹیچ ہو گیا ہے. اور پھر محمد سے ایک بات اور بھی بولے کہ اگر ہجرت نہیں ہوتی نا تو میں تم میں سے ہوتا, مقدر میں لکھا ہوتا کہ ہجرت کر کے آنا ہے, اینڈنگ یہاں پہ خاتمہ ہونا ہے, اس کی وجہ سے میں مکہ میں پیدا ہوا, ہجرت نہیں رہتی نا تو میں تمہارے میں سے ہوتا. اتنی جلدوئی کی ہے تو سب لوگ ایک دم خوشی سے جھوم اٹھے,
اس کے بعد 19 روز تک محمد صلی اللہ علیہ وسلم رہے ہیں وہاں پہ، اور اس کے بعد جو ہے پھر فتح کر کے مدینہ آ گئے، تو یہاں تک ہم جو ہے پہنچے ہیں۔ اس کے بعد جو ہے اسی بیچ میں جو ہے طائف بھی فتح ہوا ہے، حنین بھی فتح ہوا ہے۔ تو نیکسٹ لیکچر میں انشاءاللہ میں آپ کو جو ہے وہ 9 لوگوں کا کیا معاملہ ہوا وہ تفصیل سے بتاؤں گا، پھر جنگ غزوہ طائف اور غزوہ حنین یہ تفصیل سے بتاؤں گا، اور اس کے بعد جو ہے غزوہ تبوک 9 ہجری کا، اور اس کے بعد جو ہے حجۃ الوداع تھوڑا سا تفصیل سے بتاؤں گا، اور اس کے بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے وفات کا جو ہے کم سے کم لاسٹ کے جو 10 ڈیز ہیں وہ ایک دم اسٹیپ بائی اسٹیپ، 9واں دن کیا ہوا، 8واں دن کیا ہوا، 7واں دن کیا ہوا، 6ٹھا دن، 5واں دن، 4تھا دن، 3را دن، 2را دن، لاسٹ دن میں مومنٹ وغیرہ، کیفیت، پھر تجہیز و تکفین وغیرہ، پھر اچانک جب ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کیسے چنیں گے، یہ سارے انشاءاللہ ڈیٹیل بتائیں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اسوہ بنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحان اللہ بحمدہ، سبحانک اللہم و نشہد ان لا الہ الا انت و نستغفرک و نتوب الیک۔